أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كلاس ال كي جي نونو بانو بانغ اتزرت بودرين جهاد جهاد کے لیے نبی یا امام کی اجازت ضروری ہے نیکی کی ہدایت کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے برائی سے روکنا ہر مسلمان پر واجب ہے ہم اہل بیت کے دوستدار ہے اور ان کے دشمنوں سے بیزار ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم جہاد کے لیے نبی یا امام کی اجازت ضروری ہے نیکی کی ہدایت کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے برائی سے روکنا ہر مسلمان پر واجب ہے ہم اہل بیت کے دوستدار ہے اور ان کے دشمنوں سے بیزار ہے جہاد کے لیے نبی یا امام کی اجازت ضروری ہے نیکی کی ہدایت کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے برائی سے روکنا ہر مسلمان پر واجب ہے ہم اہل بیت کے دوستدار ہے اور ان کے دشمنوں سے بیزار ہے نردمو بسے زبانی یاد بچا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدا حافظ